बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को सपोर्ट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। कुछ आम खबरें। एक तो इमरान खान साहब की अडयाला जेल में गैर रस्मी गुफ्तगू हुई मीडिया से, जो कि एक तवील गुफ्तगू है, वो आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूँ। इसके अलावा इमरान खान साहब के हक़ में एक अहम बयान आया जो कि साबिक़ वज़ीर आला बलूचिस्तान है। इसके अलावा PDM की हुकूमत ने जो लारे और लॉलीपॉप दिए थे आवाम को इंतखाबात में, अब उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने हाथ ऊपर करना शुरू कर दिए हैं। आने वाले वक्त में आप देखेंगे किस तरह से अपने हाथ मज़ीद उठाते जाएंगे। एक बयान है, वो भी आगे चल के आपको बता दूँगा क्या बयान है। छोटी सी एक बात ये भी बता दूं कि ये जो पेट्रोल महंगा हुआ था पहली तारीख को 9 रुपये 66 पैसे, तो ये पेट्रोल अब मज़ीद 15 तारीख को महंगा होने जा रहा है। ये मैं आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ। लेकिन इन सबसे पहले जो एक सबसे बड़ी आलमी जो ख़बर है, जिसमें गज़ा और इज़राइल की लड़ाई में ईरान सकिन हो गया है, क्योंकि इज़राइल ने सीरिया में जो अटैक किया था ईरानी एम्बेसी में, उसका ईरान बदला लेने जा रहा है। और उसका इतना भयानक बदला लेने जा रहा है कि बकौल ईरान के उन्होंने कहा है कि हम ऐसा बदला लेंगे और ऐसा जवाब देंगे, ऐसा हमला करेंगे कि इंसानी तारीख़ में वो हमला याद रखा जाएगा। मैं राइटर्स की खबर कोट कर देता हूँ कि उन्होंने एक ईमेल किया है अमेरिका को और US उस पर हाई अलर्ट हो गया। वो ईमेल किया, ये राइटर्स की खबर आपके साथ लगी हुई, मैं थोड़ा सा इसका अहवाल आपके साथ शेयर कर देता हूँ। US ऑन हाई अलर्ट फॉर ईरान थ्रेट्स इन रीजन आफ्टर इजरायली स्ट्राइक इन सीरिया। ये उन्होंने एक पैगाम दे दिया है, US को एक ईमेल की है जिसमें ईरानी सदर और ईरानी आर्मी चीफ ने ये कहा है कि हम अमरीकी बेसिस जितनी भी हैं और उनके जितने भी वहाँ पर शहरी वगैरह हैं, हम उनको टारगेट नहीं करेंगे, उन्होंने निशाना नहीं बनाएंगे। लेकिन जो हम इज़राइल को जवाब देने जा रहे हैं उसमें आप बीच में नहीं आइएगा। अब देखते हैं कि ये मामला किस रुख पे जाते हैं। आने वाले 48 से 72 घंटे बहुत अहम हैं। क्या ये स्ट्राइक कर देंगे? अगर तो ये करते हैं तो इन्होंने ये भी कहा ईरान ने कि हम करेंगे गोलान की पहाड़ियों से, और गोलान की पहाड़ियों में हिजबुल्लाह पहले से ही मौजूद है। याद रखिएगा, हिजबुल्लाह ने इस पूरी कशीदगी में ना गज़ा की और इज़राइल की, उसमें रिस्ट्रेन का मुजाहरा किया है। उसने कोई भी जवाबी कार्रवाई नहीं की, वो खामोश बैठे हुए हैं। लेकिन ईरान ने ये कहा है कि हम आएंगे तो गोलान की पहाड़ियों से ही आएंगे और हम अटैक करेंगे। आने वाले वक्त में देखना होगा कि 48 से 72 घंटों में कि ये अटैक होता है या नहीं होता। अगर ये अटैक होता है तो कहीं ये जंग तवील ना हो जाए, क्योंकि इसमें एक मुल्क तो सकिन हो गया है, दीगर ममालिक भी हैं, सीरिया वगैरह भी, वो भी सकिन हुए क्योंकि वहाँ पर भी स्ट्राइक की गई है। लेकिन क्या ये हमला होता है या नहीं होता? क्या कोई मुल्क बीच में आता है और ये सब्र व तहम्मुल की तरफ जाते हैं मामलात या नहीं जाते? ये आने वाले वक्त में पता चल जाएगा 24 से 48 घंटों में। अब मैं आया तो इमरान खान साहब की जो अडयाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू हुई है, वो बड़ी एक अहम गुफ्तगू थी जिसमें उन्होंने टारगेट किया। एक तो लंदन प्लान के किरदारों को टारगेट किया, दूसरा उन्होंने मुल्क की मईशत के बारे में भी बताया और उस पर तशवीश का भी इजहार किया। उन्होंने इस चीज़ का भी बताया कि मेरे पीठ पर छुरी किसने घोंपी, और उनका जो वाज़ेह नुक्ता था वो ये था कि मेरी लड़ाई किसी इदारों से नहीं है, मेरी लड़ाई सिर्फ शख्सियत से है। तो ये तमाम अभी जो गुफ्तगू मैं आपके साथ शेयर करूँगा उसमें एक चीज़ तो वाज़ेह है कि इमरान खान साहब ने एक पैगाम तो दे दिया है कि नो डील, और इसके अलावा इमरान खान साहब ने ये साबित कर दिया है कि मैं किसी डील और ढील का मुंतज़िर नहीं हूँ। मैं अपने मौक़िफ़ पे कायम हूँ। मुझे पता है ये जितने भी केसेस हैं ये सियासी बनाए गए हैं और मैं एक डील करूँगा, मैं कुछ भी एक इनका हुक्म मान लूँगा तो मैं तमाम केसेस से बरी हो जाऊँगा। याद रहे कि इमरान खान साहब ने कई बार ये कहा है कि ये मुल्क भी मेरा, ये फ़ौज भी मेरी, मैं क्यों अपना मुल्क छोड़ के जाऊँ। लेकिन उस गुफ्तगू से पहले ये क्लिप देखें, क्योंकि इस क्लिप का बराह रास्त ताल्लुक़ है इमरान खान साहब की गुफ्तगू से। ये क्लिप देखें, फिर मैं आपको बता दूँ कि इमरान खान साहब ने क्या गुफ्तगू की है सहाफ़ियों से। आपका कप्तान जब तक उसके अंदर खून है वो खड़ा है, आखिरी गेंद तक लड़ने वाला कैप्टन है आपका। हार मानने का सवाल पैदा ही नहीं होता। जो भी ये करेंगे मैं उसके लिए तैयार हूं। इसी कौम को भी मैं ये कहना चाहता हूं कि आपने किसी सूरत हार नहीं मानी। जी, तो ये गुफ्तगू आपने सुनी, इसका बराह रास्त ताल्लुक़ जो इमरान खान साहब ने गुफ्तगू की है। वो गुफ्तगू क्या थी? तोशाखाना केस में ग्राफ ज्वेलरी सेट की मालियत $3 अरब ज़ाहिर करके हमें सज़ा दी गई। हमने ग्राफ ज्वेलरी सेट की मज़ीद 3 जगह से कोटेशंस हासिल की जिसके मुताबिक उस सेट की कीमत 1 करोड़ 80 लाख रुपए बनती है। अगस्त में जब मुझे पकड़ा गया तो पुलिस ने मेरे बेडरूम में दाखिल हुई, वहाँ से मेरा पासपोर्ट और चेक बुक भी ले गए। बुशरा बीबी ने बनी गाला में मौजूद कीमती अशिया को उसी वजह से कहीं और मुंतकिल कर दिया था। इनाम शाह और तोशाखाना के एक मुलाजिम को ISI ने मेरे खिलाफ वादा माफ गवाह बनाया। तोशाखाना केस में सज़ा दिलवाने के लिए दुबई में पार्ट टाइम सेल्समैन से ग्राफ ज्वेलरी सेट की मालियत का तखमिया लगवाया गया। तोशाखाना रेफरेंस बनाने पर चेयरमैन नैब और इनाम शाह के खिलाफ केस करूँगा। जनरल आसिम मुनीर ने मुझे तोड़ने के लिए तोशाखाना रेफरेंस में बुशरा बीबी को सज़ा दिलवाई। फवाद चौधरी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुका था, लेकिन उसके बावजूद उसे वादा माफ गवाह बनाने के लिए पकड़ रखा है।
پرویز الہی اور شاہ محمود قریشی آج پریس کانفرنس کر دیں تو ان کے سارے کیسز ختم ہو جائیں گے۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ قاضی فائزہ کو فیض آباد دھرنا کیس اور بھٹو کیس یاد ہے، مگر قاضی فائزہ کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ لوگ ملٹری جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں۔ 18 مارچ کو مجھے جوڈیشل کمپلیکس میں قتل کرنے کا منصوبہ تھا۔ 24 گھنٹے سے پہلے ہی جوڈیشل کمپلیکس کو ٹیک اوور کر لیا گیا تھا۔ سادہ کپڑوں میں ملبوس بہت سے لوگ جوڈیشل کمپلیکس میں موجود تھے۔ کیوں جوڈیشل کمپلیکس کی CCTV فوٹیج سامنے نہیں لائی جا رہی؟ لندن پلان عاصم منیر اور نواز شریف کے درمیان تھا۔ لندن پلان کے لیے ججز کو بھی ساتھ ملایا گیا۔ ISI نے ججز کی تقرریاں کروائیں۔ جو ایسٹ پاکستان میں ہوا وہی آج ہو رہا ہے۔ مشرقی پاکستان میں مجیب الرحمان کا مینڈیٹ چوری کر کے ملک توڑا گیا۔ مجیب الرحمان کی اکثریت سے یحییٰ خان کی طاقت ختم ہو جاتی۔ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ میں لکھا ہے کہ مجیب الرحمان الیکشن جیت گیا تھا۔ مشرقی پاکستان کی طرح اب بھی ہمارا مینڈیٹ کم کر کے ہمیں کنٹرول کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس وقت بادشاہ پیچھے بیٹھا ہوا ہے اور محسن نقوی وائس رائے بنا ہوا ہے۔ شہباز شریف فیتے کاٹتا پھر رہا ہے، اس کے پاس کوئی طاقت نہیں ہے۔ ملک کا معاشی طور پر بیڑا غرق ہونے لگا ہے۔ آصف زرداری اور شریف فیملی کے اربوں ڈالر بیرون ملک پڑے ہوئے ہیں۔ دوسری طرف ججز کہہ رہے ہیں کہ ایجنسیاں دھمکا رہی ہیں، ملک میں لاقانونیت ہے۔ آصف زرداری نے بیان دیا ہے کہ ایک سیاسی جماعت فوج کا امیج خراب کر رہی ہے۔ جب ہم اقتدار میں تھے تو فوج کا امیج آسمان پر تھا۔ فوج کا امیج تو اس دن خراب ہوا جب یہ چوروں کے ساتھ بیٹھے۔ زرداری اور شریف خاندان کی کرپشن کا ہمیں ISI اور جنرل باجوہ نے بتایا تھا۔ زرداری اور نواز شریف نے توشہ خانہ سے گاڑیاں لی، ان کا کیس کیوں نہیں سنا جا رہا؟ ساری قوم کو پتہ ہے کہ عاصم منیر ملک چلا رہا ہے۔ جنرل عاصم منیر کی تقرر سے پہلے عارف علوی کے ذریعے پیغام بھیجا گیا تھا، ہم تمہارے خلاف نہیں۔ میں نے عارف علوی کے ذریعے عاصم منیر کو ٹیلی فون کروایا تھا کہ مجھے اس سے لندن پین کے بارے میں معلوم ہے۔ علی زیدی رابطے میں تھا، اس کے ذریعے پیغام دیا تھا کہ نیوٹرل رہیں اور ملک کو چلنے دیں۔ ہمیں کہا گیا فکر نہ کرو، وہ نیوٹرل رہیں گے۔ میں کسی کی غلامی نہیں کرتا، غلامی سے موت بہتر ہے۔ اس کے بعد صحافی نے سوال کیا کہ آپ کو جسٹس فائزہ سے انصاف کی امید ہے، جس پر عمران خان صاحب کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد انہوں نے کہا کہ قوم سب کچھ دیکھ رہی ہے، میں اس پر کوئی رائے نہیں دینا چاہتا۔ آج ملک بدل چکا ہے اور لوگوں میں شعور آ چکا ہے۔ ہمیں غدار بنایا گیا، 9 مئی میں پھنسایا گیا، لیکن قوم نے 8 فروری کو بتا دیا کہ وہ کہاں کھڑی ہے۔ ججز محسن نقوی چیف الیکشن کمشنر اور نگراں حکومت لندن پلان کا حصہ تھے۔ میں نے کبھی فوج سے لڑائی نہیں کی۔ ہاں، جنرل باجوہ نے ہماری پیٹھ میں چھرا گھونپا۔ میں جنرل باجوہ کو ڈی نوٹیفائی کر سکتا تھا، لیکن نہیں کیا۔ ہم نے ان سب کے باوجود بھی جنرل باجوہ سے ملاقات کے لیے کمیٹی بنائی۔ صرف سپہ سالار فوج نہیں ہوتا، وہ الیکشن لڑ کر نہیں آیا۔ جنرل یحییٰ نے بھی اپنے طاقت کے لیے ملک کو تباہ کیا تھا۔ جنرل یحییٰ مجیب سے بات کر لیتا تو سرنڈر نہ کرنا پڑتا۔ 1971 میں ملک ٹوٹا، آج ملک کی معیشت ٹوٹنے لگی ہے۔ اس وقت جتنی تگڑی جماعت PTI ہے اتنی تگڑی جماعت کوئی اور نہیں۔ آج دوبارہ الیکشن کروا لیں، دوبارہ سب کو پتہ چل جائے گا۔ حکومت گرانے کے باوجود 2 مرتبہ جنرل ایڈٹ باجوہ سے مل سکتا ہوں تو یہ کسی سے بھی مل سکتا ہوں۔ اس وقت میری ذات کا ایشو نہیں، پاکستان کا ایشو ہے۔ مجھے قائل کر لیں، موجودہ حالات میں عدلیہ بالکل بھی آزاد نہیں ہے۔ اس کے بعد صحافی نے سوال کیا بشریٰ بی بی کو زہر دینے سے متعلق، جس پر عمران خان صاحب نے جواب دیا کہ جب تک بشریٰ بی بی کی انڈوسکوپی نہیں ہوتی کیسے کچھ پتہ چل سکتا ہے؟ جب کوئی چیز اندر چلی گئی ہو تو بظاہر دیکھنے سے کچھ معلوم نہیں ہو سکتا۔ صحافی نے سوال کیا آپ نے اور بشریٰ بی بی نے الزام آرمی چیف پر لگایا، اگر کل ٹیسٹ کلیئر آیا تو کیا کہیں گے؟ جس پر عمران خان صاحب کا جواب تھا کہ جنرل عاصم منیر نے ہی میری بیوی کو ٹارگٹ کیا، مجھے اور میری بیوی کو کچھ ہوا تو جنرل عاصم منیر ذمہ دار ہوں گے۔ جنرل عاصم منیر کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ایک پلان انسان بناتا ہے اور ایک اللہ، کامیاب اللہ کا پلان ہوتا ہے۔ جو قوم اپنی آزادی کے لیے مرنے کے لیے تیار نہ ہو، اس کو غلامی کے لیے تیار ہو جانا چاہیے۔ میں پوری قربانی دوں گا، میں آج سیاست سے پیچھے ہو جاؤں تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ جب قوم پر مہنگائی بڑھائی جائے گی تو نون لیگ کا جنازہ نکلے گا۔ اقتدار میں موجود اشرافیہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کا سارا پیسہ بیرون ملک میں ہے۔ اس وقت امید صرف ججز سے ہے۔ 6 ججز جو کھڑے ہوئے انہیں سلام پیش کرتا ہوں۔ تمام ججز کو معلوم ہے کہ کیا ہو رہا ہے۔ ججز نے ملک کے مستقبل کو بچائیں، کیونکہ سرمایہ کاری صرف قانون کی بالادستی سے آ سکتی ہے۔ جس ملک میں ججز کو دھمکیاں مل رہی ہوں وہاں کون سرمایہ کاری کرے گا؟ اس وقت قوم ججز کی طرف دیکھ رہی ہے اور ججز کو قانون کی بالادستی کرنی ہے، تبھی ملک میں سرمایہ کاری آئے گی۔ جس پر صحافی نے سوال کیا بشریٰ بی بی نے کہا کہ پارٹی کے اندر کچھ لوگ ان پر امریکی ایجنٹ ہونے کا الزام لگا رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے جواب دیا ہمارے کچھ لوگ اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں ہیں، جو پارٹی کو توڑنا چاہتے ہیں، وہی بشریٰ بی بی پر الزام لگا رہے ہیں۔ صحافی نے سوال کیا کہ یہی وجہ ہے کہ پارٹی کے اندر بنائی جانے والی کمیٹیوں کی تشکیل نو ہو رہی ہے؟
جس پر عمران خان صاحب کا جواب تھا کہ کمیٹیوں کی تشکیل روزمرہ کے سیاسی معاملات کے لیے بنائی گئی ہیں، حتمی فیصلے کور کمیٹی ہی کرے گی۔ یہ تھی عمران خان صاحب کی طویل گفتگو جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اس کے علاوہ جو میں نے آپ کو کہا کہ پی ڈی ایم نے اب آہستہ آہستہ اپنے ہاتھ کھڑے کرنا شروع کر دیے ہیں اور آنے والے وقت میں بھی آپ دیکھیں گے، ایک تو 15 تاریخ کو پیٹرول بڑھنے جا رہا ہے، دوسرا قمر زمان قاہرہ صاحب نے کہا ہے کہ اب بھی خزانہ خالی ہے، عوام کو کوئی شارٹ کٹ ریلیف اب بھی تو ہم بالکل بھی نہیں دے سکتے۔ تو اس طریقے سے یہ ابھی رنگ بازیاں اب ان کی دیکھیں گے کہ آگے چل کے کیا ہوتا ہے۔ اور ایک میں نے آپ کو کہا تھا کہ عمران خان صاحب کے حق میں ایک آواز آئی ہے جو کہ بلوچستان سے سابق وزیر اعلیٰ نے دی ہے۔ وہ کیا ہے؟ عمران خان اچھے انسان ہیں لیکن پی ٹی آئی میں ٹیم ورک نہیں، اس میں کچھ شک نہیں۔ بلوچستان کو سب سے زیادہ فنڈ عمران خان نے دیے۔ یہ تھے سابق وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقندوز وزنجو صاحب، یہ آپ یہاں پر دیکھ بھی سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ عمران خان صاحب نے جتنے بھی فنڈ ہمیں دیے نا بلوچستان کو، وہ دیے، صرف انہوں نے لارے نہیں دیے، انہوں نے ہوائی باتیں نہیں کی جو اب موجودہ سیٹ اپ میں ہو رہی ہیں، اس سے پہلے بھی ہوتی رہی ہیں۔ نواز شریف صاحب کا جو 2013 کا ٹینیور تھا، 2013 سے 2018، اس سے پہلے جو پیپلز پارٹی کا ٹینیور تھا، ان میں صرف لارے ہی ملے۔ عمران خان صاحب کا وہ ٹینیور تھا جس میں انہوں نے کہا کہ ہمیں بلوچستان کو اٹھانا ہے، تو انہوں نے فوراً انہیں فنڈز دیے، اور اس کے علاوہ انہوں نے ڈیمز پر بھی کام شروع کیا۔ اس کے علاوہ آپ نے صرف جلسوں میں نعرے سنے تھے دیگر جماعتوں کے، لیکن عمران خان صاحب نے فوری ڈیموں کی تعمیر کا کام شروع کروایا، اب بھی وہ ڈیم کی تعمیر جاری ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی جی، اپنا اور اس چینل کا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔